آئیے دوستو اس مشاعرے کے اندر میں کچھ ایسی باتیں آپ کے سامنے میں تو نہیں پیش کر سکتا، لیکن یہ ان کا مقدر ہے جو اللہ نے ان کو یہ شرف حاصل کیا ہے۔ میں عالی جناب ڈاکٹر شرف الدین ساحل صاحب جو صدر مشاعرہ ہے اور آج کے اس مشاعرے کے اندر جن کے ہاتھوں سے شمبا روشن ہوئی ہے، علی جناب کامل انصاری صاحب سے درخواست گزار ہوں کہ کامل انصاری صاحب آئے اور اپنے زرین خیالات سے اس مشاعرے کو روشنی بخشے۔ السلام علیکم ناظم اکیڈمی کے زیر اہتمام یاد ناظم آل انڈیا مشاعرہ کے صدر مشاعرہ علی جناب حاجی ڈاکٹر شرف الدین ساحل صاحب، ہر ہندوستان کے مختلف صوبے سے آئے ہوئے تمام شعرا اکرام، اسی طرح منچ پہ وراجمان ہمارے چھوٹے بھائی رمیش پونیکر صاحب جو کارپورٹر ہے، اسی طرح مندو سیٹھ صاحب، اور مشاعرہ گاہ میں تشریف فرما تمام سامعین حضرات اور دوستو ساتھیو، میں سب سے پہلے آج کے مشاعرے کے کنوینر عمران فیض نعیم انصاری صاحب اور نعیم انصاری ناظم انصاری صاحب کے تمام اہل خاندان کو میں دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں کہ انہوں نے ناظم انصاری صاحب کی یاد میں آل انڈیا مشاعرہ جو آج رکھا۔ دوستو ساتھیو، ناظم انصاری صاحب جو ہیں وہ میں خود ان کا احترام کرتا ہوں کہ وہ ایک مجاہد انسان تھے، اور ینگ مسلم فٹ بال کلب آپ جو دیکھ رہے ہیں جس کی آج میں صدارت کرتا ہوں، وہاں کا صدر ہوں، لیکن سچ معنوں میں وہ ناظم انصاری صاحب تھے جنہوں نے ان کے خاندان کے لوگوں نے ینگ مسلم فٹ بال گراؤنڈ کو جو آج ہے آپ دیکھ رہے ہیں ان کی محنت اور جد و جہد کا نتیجہ ہے تو آج ہمارے سامنے فٹ بال گراؤنڈ قائم ہے۔ آپ نے فٹ بال گراؤنڈ کے بجانے کے لیے بہت جد و جہد کیا، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ ہمارے کلب کے ایک فٹ بالر تھے، ایک پلیئر تھے، اس کے ساتھ ساتھ وہ ہمارے اس علاقے کے ایک مشہور مزاحیہ شاعر تھے، بلکہ اپنے ناگپور نہیں ناگپور کے علاوہ ناگپور کا جو نام روشن انہوں نے سارے ہندوستان کے انیک صوبوں میں جا کے کیا۔ میں اس لیے انہیں خاص طور سے آج کے دن آج اس مشاعرے کے اندر میں انہیں میں دل کی گہرائیوں سے انہیں خراج عقیدت پیش کرتا ہوں، اور اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ان کو ان کی مغفرت فرمائے، ان کے اہل خاندان کے تمام جو ابھی نعیم انصاری صاحب ہے، بہت سے ان کے جو صاحبزادے ہیں پوتے ہیں، وہ آج آپ دیکھ رہے ہیں کوئی شاعر ہے کوئی فٹ بالر ہے، وہ اپنے فرائض کو انجام دے رہے ہیں۔ بس اتنا ہی کہتے ہوئے مجھے آج یہاں بلایا گیا، اس کے لیے میں شکریہ ادا کرتے ہوئے اپنے الفاظ ختم کرتا ہوں۔ خدا حافظ۔